ناظرین السلام علیکم اردو سٹوری نیٹ ورک میں خوش آمدید بنی اسرائیل میں ایک بہت عبادت گزار لکڑ ہارا تھا اس کی بیوی بنی اسرائیل کی عورتوں میں سب سے زیادہ حسین و جمیل تھی دونوں میاں بیوی ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے جب اس ملک کے بادشاہ کو لکڑ ہارے کی بیوی کے حسن و جمال کی خبر ملی تو اس کے دل میں شیطانی خیال آیا اور اس نے تہیہ کر لیا کہ میں کسی طرح اس عورت کو ضرور حاصل کروں گا چنانچہ اس ظالم شیوت پرست بادشاہ نے ایک بڑیا کو اس لکڑ ہارے کی بیوی کے پاس بھیجا تاکہ وہ اسے ورگلائے اور لالچ دے کر اس بات پر امادہ کرے کہ وہ لکڑ ہارے کو چھوڑ کر شاہی مال میں ملکہ بن کر زندگی گزارے چنانچہ وہ مکار بڑیا لکڑ ہارے کی بیوی کے پاس گئی اور اس سے کہا تو کتنی عجیب عورت ہے کہ اتنے حسن و جمال کے باوجود ایسے شخص کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے جو نہایت ہی اور غریب ہے جو تجھے آسائش و آرام فراہم نہیں کر سکتا اگر تو چاہے تو بادشاہ کی ملکہ بن سکتی ہے بادشاہ نے پیغام بھیجا ہے کہ اگر لکڑ ہرے کو چھوڑ دے گی تو میں تجھے اس چونپڑی سے نکال کر اپنے محل کی زینت بناؤں گا تجھے ہیرے جوہرات سے اراستہ فراستہ کر دوں گا تیرے لیے ریشم اور عمدہ کپڑوں کا لباس ہوگا ہر وقت تیری خدمت کے لیے کنیزیں اور خدام ہاتھ بندے کھڑے ہوں گے اور تجھے اعلیٰ درجے کے بستر اور تمام تر سہولتیں مل جائیں گی بس تو اس غریب لکڑ ہارے کو چھوڑ کر میرے پاس چلیا جب اس عورت نے یہ باتیں سنی تو لالچ میں آ گئی اور اس کی نظروں میں بلند و بالا محلات اور اس کی آسائشیں گھومنے لگیں چنانچہ اس نے لکڑ ہارے سے بے رخی اختیار کر لی اور ہر وقت اس سے ناراض رہنے لگی جب اس نیک شخص نے محسوس کیا کہ یہ مجھ سے بے رخی اختیار کر رہی ہے تو اس نے پوچھا اے اللہ کی بندی تم نے یہ رویہ کیوں اختیار کر لیا ہے یہ سن کر اس لالچی عورت نے مزید سخت رویہ اختیار کر لیا بالآخر لکڑ ہارے نے مجبوراً اس اسین و جمیل بے وفا لالچی عورت کو طلاق دے دی وہ خوشی خوشی بادشاہ کے پاس پہنچی بادشاہ اسے دیکھ کر پھولا نہ سمایا اس نے فوراً اس سے شادی کر لی بڑی دھوم دھام سے جشن منایا گیا پھر جب بادشاہ اپنی نئی دلہن کے پاس حجرہ عروسی میں پہنچا اور پردہ ہٹایا تو یکدم بادشاہ بادشاہ بھی اندھا ہو گیا اور وہ عورت بھی اندھی ہو گئی نہ تو وہ عورت اس بادشاہ کو دیکھ سکی نہ ہی بادشاہ اس لالچی بے وفا عورت کے حسن و جمال کا جلوہ دیکھ سکا پھر بادشاہ نے اپنی دلہن کی طرف ہاتھ بڑھایا تاکہ اسے چھو سکے لیکن اس کا ہاتھ خشک ہو گیا پھر اس عورت نے بادشاہ کو چھونا چاہا تو اس کے ہاتھ بھی خشک ہو گئے جب انہوں نے ایک دوسرے سے بات کرنا چاہی تو دونوں ہی بہرے اور گونگے ہو گئے اور ان کی شیوت بالکل ختم ہو گئی اب وہ دونوں بہت پریشان ہوئے صبح جب خدام حاضر خدمت ہوئے تو دیکھا بادشاہ اور اس کی نئی ملکہ دونوں ہی گونگے بہرے اور اندھے ہو چکے ہیں اور ان کے ہاتھ بھی بالکل بیکار ہو چکے ہیں جب یہ خبر اس دور کے نبی علیہ اسلام کو پہنچی تو انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں ان دونوں کے بارے میں عرض کی تو بارگاہ خدا سے رشاد ہوا میں ہرگز ان دونوں کو معاف نہیں کروں گا کیا انہوں نے یہ گمان کر لیا کہ جو حرکت انہوں نے لکڑ ہارے کے ساتھ کی میں اس سے بے خبر ہوں بس اللہ تعالی نے ان کو ان کے کیے کی سزا دے دی اے اللہ ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ رکھ اور ہمیں دنیا اور عورت کے فتنے سے محفوظ رکھ ہماری خطاؤں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما آمین دوستو مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں شکریہ